الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت ربيع بن الحراش رحمة الله عليه نام نسب اور فضل و کمال نام ربیع والد کا نام حراش ہے آپ کے بھائی حضرت سیدہ ربیع ابن حراش نے فرمایا کہ ہم چار بھائی تھے ان میں سے ایک بھائی ربیع بہت ہی زیادہ نماز روزہ کے پابند تھے ان کا انتقال ہو گیا اور ہم لوگ ان کے ارد گرد تھے ہم نے ان کا کفن خریدنے کے لیے ایک شخص کو بھیجا اس اثنا میں ان کے چہرے سے کپڑا ہٹ گیا تو انہوں نے السلام علیکم کہا لوگوں نے کہا وعلیکم السلام اے عیسیٰ علیہ السلام کے بھائی اور تعجب کے ساتھ کہا کہ کیا موت کے بعد بھی آدمی بات کر سکتا ہے تو جواب دیا کہ ہاں مزید یہ فرمایا کہ میں نے اپنے رب سے اس حال میں ملاقات کی کہ وہ مجھ سے راضی ہے اور میرا استقبال اپنی رضا کے ساتھ کیا ابو القاسم حضرت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرا انتظار فرما رہے ہیں اس لیے میری نماز جنازہ جلدی پڑھو چنانچہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ حدیث مروی ہے یتکلم رجل من امتی بعد الموت میری امت کا ایک شخص موت کے بعد کلام کرے گا حلیہ جلد 4 صفحہ 408 سیر اعلام النبلہ صفحہ 359 جلد 4 آپ فرماتے تھے کہ ممکن ہو تو گمنامی ہی کوئی اختیار کرو اس لیے کہ دنیا خراب ہو گئی ہے لہذا اس کے ضرر سے بچنے کے لیے گوشہ نشینی کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے ان کے پاس مال و دولت کی فراوانی تھی مگر سب کو اپنے ساتھیوں پر صرف فرما دیا تھا ان کے ایک ساتھی بیان فرماتے تھے کہ ایک دن میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا تو دیکھا کہ لگن میں آٹا گوند رہے تھے اور آنکھوں سے آنسو جاری ہے اور زبان سے یہ فرما رہے ہیں کہ جب میرا مال ختم ہو گیا تو میرے احباب نے مجھ پر جور و زیادتی کی جور کے معنی ظلم فائدہ مگر افسوس کہ اب تو ایسا بہت ہو رہا ہے اور زمانہ ببانگے دوہل یہ کہہ رہا ہے کوئی کسی کا مصیبت میں آسرا نہ کرے اس موقع پر حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ کی ایک بات جو غایت حکمت پر مبنی ہے یاد آئی وہ یہ کہ حضرت حکیم الامت رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں ایک شخص آئے اور عرض کیا کہ حضرت جی چاہتا ہے کہ اپنی زندگی ہی میں اپنی سب جائیداد اپنی سب اولاد و احباب پر تقسیم کر دوں تو فرمایا کہ مگر پھر کسی سے وفا کی امید نہ رکھیے گا یعنی یہ امید ہرگز نہ رکھیے گا کہ یہ لوگ جائیداد پر قبضہ کرنے کے بعد آپ کی خدمت کا حق ادا کریں گے سبحان اللہ کیسی حکمت کی بات ارشاد فرمائی جو بالکل آیا ہے مگر جو اللہ والے ہیں اور جن کی محبت دین و ایمان کے رشتے سے ہیں ان سے وفا کی امید ہو سکتی ہے مگر ایسے لوگ بھی نادر ہیں مرتب وفات آپ کی وفات سن ہجری 104 میں ہوئی طبقات جلد 1 صفحہ 37 حضرت مجاہد ابن جبیر رحمت اللہ تعالی علیہ نام و نسب نام مجاہد ابو الحجاج کنیت والد کا نام جبیر ہے
فضل و کمال، اگرچہ آپ غلام تھے مگر علمی اعتبار سے امام وقت تھے. علامہ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، کان فقیہا عالما ثقۃ کثیر الحدیث. حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ وہ علم کا ظرف یعنی برتن و خزانہ تھے. اور حضرت علی ابن عمر، ابن عباس، ابن زبیر اور ابو سعید خدری رضی اللہ عنہم وغیرہم سے استفادہ کیا ہے. زہد و ورع، علم کے ساتھ ان میں زہد و ورع بھی اسی درجہ کا تھا. ابن حبان لکھتے ہیں کہ مجاہد فقیہ متورع اور عابد و زاہد تھے. دنیا سے بے تعلقی، وہ دنیا سے ہمیشہ بے تعلق اور بیگانہ رہے. اس سے ان کا دل اس قدر برداشتہ تھا کہ کسی دنیاوی چیز میں دلچسپی نہ لیتے تھے، ہمیشہ مغموم رہا کرتے. عامش رحمت اللہ علیہ کا بیان ہے کہ مجاہد رحمت اللہ علیہ کو جب ہم دیکھتے مغموم پاتے. ان سے کسی نے اس کا سبب پوچھا تو جواب دیا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے میرا ہاتھ پکڑ کر کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑ کر فرمایا تھا کہ عبداللہ، دنیا میں اس طرح رہو کہ معلوم ہو کہ تم مسافر یا راہ رو ہو. سیر صحابہ صفحہ 224 جلد 7. آپ علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہمیشہ غم زدہ رہتے. کان متواصل الاحزام دائم الفکرہ، یہ آپ کی اتباع ہے. اور ارشاد آپ علیہ السلام کا، کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل. ارشادات حضرت لیث رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے بیان کیا کہ جس شخص نے اپنی ذات کو بلند سمجھا یا بلندی کا معاملہ کیا تو در حقیقت اس نے اپنے دین کو ذلیل کیا، اور جس شخص نے اپنی ذات کو کمتر سمجھا اس نے اپنے دین کو بلند کیا. فائدہ یہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو بندے کا عجز و فروتنی پسندیدہ ہے، اور اس کے صلے میں اس کو عزت و برتری سے نوازتے ہیں. مرتب یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہ العالیہ نے یہ فائدہ نقل کیا ہے. من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے تو اللہ اسے رفعت اور بلندی اور عزت عطا فرماتے ہیں. اسی طرح مجاہد رحمت اللہ علیہ سے مروی ہے، انہوں نے فرمایا کہ جب بندہ قلب کی پوری توجہ کے ساتھ اللہ تعالی کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو اللہ تعالی اس کی طرف مومنین کے قلوب کو متوجہ فرما دیتے ہیں. فائدہ یعنی اللہ تعالی خود تو اس کی طرف نظر رحمت فرماتے ہی ہیں، مزید مومنین کے قلوب کو بھی رحمت و شفقت کے ساتھ متوجہ فرما دیتے ہیں. مرتب یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ. حضرت ابان ابن صالح نے حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے نقل کیا ہے کہ میں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما کے سامنے 3 بار اس طرح قرآن پڑھا کہ ہر آیت پر رکتا تھا، اور ان سے اس کے شان نزول اور اس وقت کے حالات کے بارے میں سوال کرتا تھا. خالد ابن زید نے حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے نقل کیا ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ قرآن کہتا ہے کہ یقیناً میں تمہارے ساتھ ہوتا ہوں جب تک تم ہماری اتباع کرتے رہو گے، اور اگر تم ہماری ہدایات پر عمل نہ کرو گے تو میں تم سے دور ہو جاؤں گا. فائدہ قرآن پر عمل نہ کرنے کا کتنا بڑا خسارہ ہے کہ اس سے بڑھ کر خسارہ ہو ہی نہیں سکتا. مرتب خالد ابن زید رحمت اللہ علیہ نے حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ سے نقل کیا کہ انسان کے ساتھ فرشتے ہوتے ہیں، جب انسان اپنے بھائی کا ذکر خیر کے ساتھ کرتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں اسی کے مثل تمہارے لیے بھی ہو، اور اگر اس کا ذکر برائی کے ساتھ کرتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں اے ابن آدم، اس کی پردہ پوشی کرو.
صفت الصفوہ جلد 2 صفحہ 208۔ فائدہ، اس سے اپنے بھائیوں کی لغزشوں سے چشم پوشی اور اس کی پردہ پوشی کی کتنی اہمیت ثابت ہوتی ہے، اور اسی طرح غیبت و شکایت اور پردہ دری کی کیسی کچھ قباحت معلوم ہوتی ہے۔ مرتب، اللہ ہماری پردہ پوشی فرمائیں گے اگر ہم نے اپنے بھائیوں کی پردہ پوشی کی۔ من ستر مسلما سترہ اللہ تعالی یوم القیامہ۔ فرماتے تھے کہ ایک آدمی کو جہنم میں جانے کا حکم ہو جائے گا تو کہے گا، اے میرے رب، آپ کو خوب معلوم ہے کہ میرا گمان آپ کے ساتھ یہ نہ تھا۔ تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے، حالانکہ اللہ تعالیٰ کو اس کا بخوبی علم ہے، ہاں تو بتا، تو بتا میرے متعلق تیرا کیا گمان تھا؟ وہ کہے گا کہ میرا گمان یہ تھا کہ آپ میری مغفرت فرما دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے کہ اس کو چھوڑ دو۔ فائدہ، اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی رحمت ہے کہ صرف گنہگار کے مغفرت کی امید پر اس کی مغفرت فرما دیں گے اور جہنم سے نجات دے دیں گے۔ ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء۔ مرتب، فرماتے تھے کہ سوتے وقت آدمی کا آخری کلام لا الہ الا اللہ یعنی کلمہ طیبہ ہونا چاہیے، اس لیے کہ یہ سونا بھی ایک قسم کی وفات ہی ہے، اس لیے کہ وہ نہیں جانتا کہ اس کے لیے شاید یہ سونا موت ہی نہ ثابت ہو، جس کی وجہ سے پھر اس کلمہ طیبہ کا ورد نہ کر سکے۔ وفات، فضل ابن دکین نے فرمایا کہ آپ کی وفات بحالت سجدہ سن ہجری 102 میں ہوئی، جبکہ آپ کی عمر 83 سال تھی۔ اور یوسف ابن سلیمان نے فرمایا کہ سن ہجری 103 میں۔ اور یحییٰ ابن سعید رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ آپ کی وفات سن ہجری 104 میں ہوئی۔ صفت الصفوہ جلد 2 صفحہ 208۔ اللہ تعالیٰ ان احوال رفیعہ اور تعلیمات عالیہ کے اوپر ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات و پاکیزہ سیرت کے ساتھ ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور اکابرین امت و مجاہدین دین کے کارناموں، سوانح حیات، زندگیوں، ارشادات، تعلیمات اور اخلاق و احوال کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلو، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا رحم الراحمین۔